اگر چور نہیں تو بدماش ہے، غریب سے اگر نقصان پائے بھی تھا اس کو چور ہوگا تو کچھ تو کرایہ کتنے کرے اور کتنے نقصان کرا تھا کتنے میں تھا وہ غریب کا زیادہ تھا کرے نہیں تھا ابھی غریب دبا رہے روزی کما دے صاحب دعا کرے ٹھیک ہے.